अस्सलाम वालेकुम जी। चार चीज़ों पे बात करनी है। एक, जो खान साहब को अरेस्ट नहीं किया जा रहा, इसकी क्या वजह। दूसरा, जान को खतरा है। और तीसरा, अगर ये बाहर चले गए तो ये किसके लिए कितना बड़ा ख़तरा हो सकते हैं। और चौथा, कि खान साहब ने और बाकियों ने बनी गाला क्यों छोड़ा। तो पहली बात तो मतलब चलें हम छोटी सी बात से शोल से शुरू करते हैं कि जो बनी गाला में है, जो बीच में ऐसा हुआ दो दफ़ा कि इत्तला आई कि भाई खान साहब की जान को ख़तरा है, तो जो तकरीबन को 100 बंदा लगा हुआ है ऑलरेडी हुकूमत जाने के बाद सिक्योरिटी पर, तो तकरीबन कोई 100 150 फिर चला गया, फिर वो वापस आ गया, फिर दूसरी दफ़ा गया वो वहाँ पे जाके बैठ गया तकरीबन, यानी कि 200 250 बंदा इस वक्त में बनी गाला की सिक्योरिटी पर मामूर है। एक्स प्राइम मिनिस्टर है। अच्छा, उसके अंदर ना एक ग्रुप है, सारे मुसलमान हैं, बरेलवियों का है वो ना तो वो नमाज तो सारे इकट्ठे ही पढ़ते हैं, दो देवबंदी भी आते हैं, और वो अहले हदीस जो है पुलिस वालों में तो बरेलवी सारे पढ़ते हैं। लेकिन वो 20-25 बंदे हैं, वो बैठ जाते हैं फिर आराम से अल्लाहू करना शुरू कर देते हैं। तो हक अल्लाह अल्लाहू अल्लाहू, तो बाकी सारे उनका ख्याल रखते हैं। वो ये मतलब कोई कोई तजाद नहीं है बरेलवी से मुराद ये। अच्छा, जो उसका थोड़ा सा साउंड होता है ना, वो बड़ी दूर तक जाता है। महसूस करो तो पता लगता है कि भाई हाँ ये कुछ हो रहा है। बहुत ज़ोर से समझो तो महसूस होता है कि ये हक अल्लाह की महफिल जो उनसे ना जमी हुई है। अब वो है तो उसके सराउंडिंग में, तो 5 टाइम वो जो उनसे ना नमाज पढ़ते हैं, और अच्छी बात है, और बाकी भी नमाज पढ़ते हैं। तो जो दोस्त हैं वो सारे आपस में चले जाते हैं। ये 20-25 बंदे जो उनसे ना बैठे रहते। अब जो अंदर जो मुर्गियां साड़ी जा रही हैं और जो सूरत हाल है वो कुछ और है। तो ये जो बैठ जाते हैं, अब इनको मना भी कोई नहीं कर सकता। तो एक बात ये है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि जो पेशावर में जो बैठे हुए हैं, तो वाकई में उनकी जान को ख़तरा है खान साहब की। और ख़तरे की वजह जो उनसे है ना, वो कई एक दफ़ा मैं बता चुका कि भाई जो इसको इंस्टॉल करने वाले हैं, और जो इसको इंस्टॉल करने में मदद करने वाले हैं, यानी कि इस्टेब्लिशमेंट, इन सबको पता है कि ये अब हमारे लिए बहुत बड़ा इशू बन गया। और वो इशू इस तरह से नहीं, उनको ये पता है कि दिमाग से ना फारिग शख्स हो जाए, ये मेंटली रिटायर्ड है, और ये कुछ भी कह देता है। जब ये दवाई ले लेता है ना, तो इसको होश कोई नहीं रहती। इसको एक दफ़ा मना किया, दूसरी दफ़ा मना किया, ये मतलब थोड़ा सा बाज आ गया, नाम नहीं लिए, जिक्र नहीं किया, लेकिन फिर अगली दफ़ा में वही हरकत है अभी भी। अच्छा, अभी थोड़ा सा खुद खामोश हुआ हुआ है, तो इसके जितने आप समझ लें ग्रुप्स पेजेस, उसमें जो डिस्कशन हो रही हैं, उसके अंदर जो गालियाँ चल रही हैं, और जो प्रेशराइज किया जा रहा है मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, तो वो इंतहाई जो ना एंटी इस्टेब्लिशमेंट है। एंटी इस्टेब्लिशमेंट पीएमएलएन की सिर्फ इस हद तक नज़र आती है, और बाकियों की ये नज़र आती है कि आप अपने दायरे के अंदर हो। लेकिन ये ग्रुप्स बना के कि फलाना ऐसा फलाना ऐसा, किसी कोर कमांडर को आप देख लें, किसी कमांडर को देख लें, तो सब की जो है इन्होंने बैंड बजाई हुई है। और ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। ये मतलब हमारे मुल्क के सीक्रेट्स हैं जो इस वक्त में ग्रुपों में डिस्कस हो रही। तो ये चीज़ जो है ना, एक नाकाबिले बर्दाश्त है सिस्टम के लिए। तो जड़ें खोखला कर रही हैं। तो ये चीज़ जो सी है ना, मतलब ठीक है, बेगमात जो सी हैं उनके बारे में बताया था कि जितना हराम का माल होता है वही एडजस्ट करती हैं, प्रमोशन अंदर कर रही हैं, उसमें उनका बड़ा कमाल होता है। तो यानी कि एक ये बेगमात सिर्फ मतलब एक की मैं बात नहीं कर रहा, एक डिपार्टमेंट की बात नहीं कर रहा, ये तमाम डिपार्टमेंट्स में, इवन बहुत बड़ी तादाद जो बिजनेसमैन की है उसके अंदर भी बेगमात का बहुत बड़ा रोल होता है। वो अपने काम करती हैं, क्योंकि जो साहब होते हैं ना, साहब के पास सबसे जो एतमाद की शख्सियत होती है ना, वो उसकी बेगम होती है। वो सारे उसके मामलात को मैनेज करती है, जो जो हक रखती है बेगम कहलाने का। बहुत सारे तो मतलब बंदे भी फुलिश होते हैं, और फुलिश होते हैं, और बेगमात भी फुलिश होती हैं।
مطلب وہ صرف گھر کی ہوتی ہیں، لیکن اصل جب ایک بات کی بات ہو رہی ہے جس کی پر مولانا نے اشارہ کیا، مولانا کچی بات نہیں کرتے، تو وہ جو ہے ان کی خواہش جو ان سے نا تھوڑی سی جذباتی بھی ہوتی ہے، وہ خان صاحب کو بہت پسند کرتے ہیں کہ جی وہ ہمارے کلاس کا بندہ ہے، وہ ایسے فدو بناتا ہے لوگوں کو، وہ یوں کرتا ہے، وہ یوں کرتا ہے، اس کا سٹینڈرڈ دیکھیں، اس کا چلنا، گریس فلانا، اس کے ایکشنز دیکھیں، کیونکہ یہ جو ٹک ٹاک پہ چڑھتی ہیں نا آ کے، یہ اپنے اپنے پیجز بنائے ہوئے ہوتے ہیں، تو وہ اپنا ایک لیول شو کرتی ہیں، تو اسی طریقے سے اس میں نمبر 1 پہ اندر خان صاحب آتے ہیں آج بھی، کہ یار عمر 70 سال، منہ میں اصلی ایک دانت نہیں، سر پہ اصلی ایک بال نہیں، لیکن کیا گریس ہے، مزہ آ گیا، یہ چیزیں پائی جاتی ہیں۔ تو یعنی کہ ان کے لیے یہ اب خطرہ بن گیا، یہ کل اگر ملک سے باہر نکل گیا تو ان لوگوں نے دیکھا کہ جو اپنے محسن ہے نا، یہ سب سے بڑا ان کا دشمن ہوتا ہے، جو محسن ہوتے ہیں نا، جو اس کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں، یہ وہ اس کے سب سے بڑے شکار ہوتے ہیں، اس کی جو جو جن کو یہ پڑھتا ہے، جن کو یہ فالو کرتا ہے، ان کی اسٹڈی کے مطابق کہ جو اس کے ساتھ مخلص ہوگا یہ اس کو کھا جائے گا، یہ اس کی سائنس ہے، اور یہ اس کی سائنس نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑا گروپ ہے، یہ ان کی سائنس ہوتی ہے کہ یہ لوگوں میں گھستے ہیں، لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں اپنی طرف اور ان کو کھا جاتے ہیں، اور کوئی احساس نام کی چیز نہیں ہوتی ان میں۔ تو لیکن یہ کیونکہ دوائیاں لے کر اور اس مقام تک پہنچا ہوا ہے اور عمر کے اس حصے میں پہنچا ہوا ہے کہ اس کو کچھ بھی فرق نہیں پڑتا، ابھی یہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ پہ اٹیک مار دیا، اس وقت میں سٹل اٹیک چل رہا ہے، اگر یہ پاکستان سے باہر نکل گیا، یہ کچھ بھی کہہ دے کہ جی فلانا فلانا نیوکلیئر کے بارے میں یہ بات کر رہا تھا، فلانا فلانا یہاں سے جو منی کی ٹرانسپورٹ ہوتی ہے اس کے بارے میں یہ کہہ رہا تھا، فلانے ویپنز کے بارے میں یہ کہہ رہا تھا، یہ کہہ دے گا، اس نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ مجھے اٹریکشن کہاں سے ملتی ہے، اٹریکشن کو میں یہ پاور سمجھتا ہے کہ جو اٹریکشن ہے وہی پاور ہے، تو یہ کچھ بھی کہہ دے گا، اس کو کوئی ڈر نہیں ہے۔ ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ جنہوں نے اصل میں اس کو انسٹال کیا وہ بہت پہلے اس کا سدے باب کر لیتے ہیں، وہ یہ وقت آنے نہیں دیتے، ان کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ اٹریکشن کے لیے کچھ بھی کہہ سکتا ہے، ان کو بھی یہ پتہ لگ گیا، اس لیے اس نے یہ بات بالکل واضح کی، میری جان کو خطرہ ہے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ اس کو اریسٹ کیوں نہیں کیا جا رہا، حکومت پاکستان بھی کچی گولیاں نہیں کھیلی ہوئی، اگر کوئی لنڈن میں بیٹھا ہوا ہے نا تو وہاں پہ وہ پوری وار اسٹریٹجی کرتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ دور تک معاملات کیا ہیں، تو ان کو یہ نظر آتا ہے کہ اگر یہ اریسٹ ہو گیا اور اریسٹ ہونے کے بعد اس کو جیل کے اندر کچھ ہو گیا تو کس کی رسپانسبلٹی ہوگی، وہ گلے پڑ جائے گی، اور وہ گلے پڑنا وہ لوگ جو یہاں پہ اپنی اجارہ داری قائم رکھنا چاہتے ہیں ان کے فیور میں ہوگا، کیونکہ وہ لوگ جو پہلے منت ترلے کرتے ہیں کہ ہم کارگل میں پھنس گئے ہیں، اور فلائٹ اڑتی ہے اور یہ باقاعدہ ایک پروپیگنڈا لانچ کرتے ہیں کہ ہمیں مروا دیا، ہم نے تو سب کچھ قابو کر لیا تھا، اس حد تک گھنونی سازش جو لوگ کر سکتے ہیں وہ آگے کیا کچھ کر سکتے ہیں، تو یہی تاریخی حقیقت ہے، اچھے الفاظ میں اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا، تو بتانا مقصود تھا، وہ بتا دیا، تو اب یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ چیزیں کس طریقے سے چل رہی ہیں۔ بہرحال جی بہت شکریہ، چھوٹی بہت بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں لیکن کرنی ضروری ہوتی ہیں۔ بہرحال جی فی الحال تو یہ ہے کہ خان صاحب تو گئے تھے، اب جو پیچھے بیگم تھیں ان کو بھی اس وجہ سے جانا پڑا کہ وہاں پر جو لوگ ہیں بتایا، کچھ ذکر ہوا تو ہنسی مذاق ہو رہی تھی، لیکن یہ حقیقت ہے کہ وہی وہ ان کے لیے مسئلہ بن گیا، اندر جنتر منتر کچھ اور چل رہا ہے تو باہر جنتر منتر کچھ اور چل رہا ہے، تو دونوں کا جو انسان کلیش ہو رہا تھا، دونوں پریشان ہو رہے تھے، تو اگر وہ باہر والوں کو کہتے ہیں کہ ان کو نکالو تو وہ بہت بڑا ایشو بنتا، تو وہ تو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو مسلح لگایا ہوا ہے، ساری نماز پڑھتے ہیں، 2-3 شفٹ میں ایک نماز پڑھ لیتے ہیں، کوئی رج نہیں تھا، وہ تھوڑے سے باقی جو ان سے ہیں وہ ان کی طبیعت میں یہ ہوتا ہے کہ وہ بیٹھتے ہیں، چائے پیتے ہیں، گپ شپ لگاتے ہیں، ٹائم پاس کرنا ہوتا ہے، اپنی ڈیوٹی اپنی جگہ پہ کر رہے ہیں،
یہ جو ان سے ہیں یہ ذرا مست ہیں، حق اللہ اللہ اور اپنی ورد کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، اللہ سب کو توفیق دے۔ تو پریشانی بن گیا، لیکن یہ قدرتی طور پہ ہو گیا ہے یا کہ یہ نہیں پتا، یہی ڈسکشن چل رہی تھی۔ بہت شکریہ جی۔